بسم اللہ الرحمن الرحیم، محترم ناظرین، پاک ویدر انفو میں خوش آمدید۔ کراچی میں وہ کچھ ہو گیا جس کا آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اتنا ٹھنڈا ٹھار موسم اور اتنے گرے ہوئے درجہ حرارت جس سے گزشتہ رات ایک ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ آپ سے درخواست ہے کہ آگے بڑھنے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، گھنٹی کا بٹن دبا کر آل نوٹیفیکیشن کو سلیکٹ کر لیں گے تو انشاءاللہ موسم کی تازہ ترین اپڈیٹ گھر بیٹھے آپ کے موبائل فون پر بالکل فری میں حاصل ہونا شروع ہو جائے گی۔ محترم ناظرین، شہر کراچی پھر زبردست ٹھنڈا ہو گیا کیونکہ کراچی میں لگے پھر سے سائبیرین ہواؤں کے سخت اور ٹھنڈے ٹھار ڈیرے، اور ان یخ بستہ ہواؤں نے ایسے ڈیرے ڈالے کہ گزشتہ رات شہر کراچی کا پارہ اتنا گر گیا کہ کل والی رات 2021 کی کراچی کے لیے سر ترین رات بن گئی۔ آج صبح شمالی علاقوں میں درجہ حرارت 2 ڈگری تک چلا گیا۔ گڈاب ٹاؤن اور گلشن معمار میں فراسٹ بھی دیکھی گئی۔ کراچی میں بھی کچھ دنوں تک مزید ٹھنڈ باقی رہنے کے امکانات ہیں۔ اگر بارش کا سوال کرتے ہیں تو مڈ جنوری کے بعد سے کراچی میں موسمیات کے ماہرین نے بارش کی خوشخبری سنائی ہے، مگر اس میں کتنی حقیقت ہے یہ ابھی کچھ وقت بعد پتہ چلے گا۔ اسی طرح سے کراچی کی فوری ترین اپڈیٹ حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل سے جڑے رہیں، انشاءاللہ تازہ ترین اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے گی۔ کراچی کے اس ٹھنڈے ٹھار موسم میں اپنا، اپنے پیاروں کا اور غریبوں کا خاص خیال رکھیے۔ یقیناً ہم کسی کا خیال رکھیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمائے گا۔ مجھے بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ ملاقات کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ اگلی اپڈیٹ میں۔ اللہ حافظ و ناصر۔ پاکستان زندہ باد۔